طلبہ اور طالبات، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی نشست میں میں ڈاکٹر افروز عالم، ایسوسیٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف پولیٹیکل سائنس، خیر مقدم کرتا ہوں. آج کا تعلیمی موضوع ہے بحث کا سیاسی نظریہ، سیاسی افکار اور سیاسی فلسفہ. ہم اس تینوں نظریات کا جو پولیٹیکل تھیوری، پولیٹیکل تھاٹ، پولیٹیکل فلاسفی ہیں، اس کے مفہوم، نوعیت، دائرہ کار اور تفریق کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس پورے موضوع میں پہلا بحث ہمارا ہے، ہم پولیٹیکل تھیوری سے کیا سمجھتے ہیں. تھیوری ایک یونانی لفظ ہے. یونانی زبان میں تھیوری سے متعلق پانچ الفاظ پائے جاتے ہیں جن کے معنی ملتے جلتے ہیں، جو درجہ ذیل ہیں. تھیا، THEA، تھیا ایسی چیز جسے دیکھا گیا ہو، ایک عینک یا چشمہ یا کسی چیز کا پیش آنا. تھیورین، کسی واقعے کا مشاہدہ کرنا، کسی چیز کی طرف دیکھنا. تیسرا الفاظ ہے تھیوروس، ایسا شخص جو مشاہدہ کر رہا ہو اور ایسے واقعے کے بارے میں خود سے سوالات پوچھتا ہو اور اس کا جواب پانے کی کوشش کرتا ہو. چوتھا لفظ ہے تھیوریا، کسی واقعے کو سمجھنے کا عمل اور اس کا مراحل. تھیورما، یہ پانچواں لفظ ہے، مشاہدہ کرنے والے کے مفروضے سے کیا حاصل ہونے کی امید ہے. ابھی ہم نے یہ پانچ لفظ کو ہم نے سمجھنے کی کوشش کی. اس کے بعد یہ آتا ہے پالیٹی، پالیٹکس اور پولیٹیکل. یہ تینوں الفاظ یونانی لفظ پولیس سے ماخوذ ہیں. ان الفاظ کو یونانی شہر، ریاست کے مفہوم میں استعمال کیا جاتا ہے. پولیٹیکل کا اردو ترجمہ ہے سیاسی ہوتا ہے، ایسی چیزیں یا باتیں جو حکومت و مملکت، ان کے عناصر اور عوام سے متعلق ہوتی ہیں. پولیٹیکل کے معنی ہیں جو ہے عوام کے مفاد میں کام کرنا، یعنی کہ کوئی بھی جائے، پولیٹیکل تھیوری ہے، پولیٹیکل فلاسفی ہے، پولیٹیکل تھاٹ ہے، یہ ساری جو بھی چیزیں ہیں یہ پولیٹیکل ہیں. یہ سارے نظریات، یہ فلسفہ، یہ افکار، یہ عوام کے مفاد سے جڑے ہوئے ہیں. یعنی کہ ایسا کوئی نظریہ قائم نہیں ہو سکتا، ایسا کوئی افکار کوئی پیش نہیں کر سکتا، کوئی ایسا فلسفی نہیں ہے جو ایسی بات کہے جو عوام کے مفاد میں نہیں ہے. یعنی کہ عوام کے فلاح بہبود کے بارے میں جو بات کہی گئی ہے وہی سیاسی ہے. ہم اب پولیٹیکل تھیوری کی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. تھیوری یا نظریہ کو سمجھنے کے بعد اب ہم غور کرتے ہیں کہ پولیٹیکل تھیوری پر آخر ایک کس طرح کا انسانی زندگی میں کام آ سکتا ہے، انسانوں سے اس کا کیا تعلق ہے، اس میں کون سے ایسے مسائل ہیں جن کو سمجھنے کی کوشش کی جاتی ہے. پولیٹیکل تھیوری سے متعلق سوالات عام طور پر درجہ ذیل نوعیت کے ہوتے ہیں. کیا لوگوں کو مساوات کا حق ہونا چاہیے؟ کیا مملکت انسانوں سے زیادہ اہم ہے؟ کیا ایک ایسا اشتراکی سماج آزاد سماج ہے؟ کیا سیاسی تشدد جائز ہے؟ کیا ہم ایسے لوگوں کے ساتھ رداری کا طریقہ اور رواد رکھیں جو غیر رواداری پر یقین رکھتے ہیں؟ کیا اکثریت اقلیتوں سے اپنی من مانی کر سکتی ہے؟ اوپر بیان کیے گئے سوالات پولیٹیکل تھیوری کے موضوعات ہو سکتے ہیں. پولیٹیکل تھیوری کا مقصد ہے سوالات کا مناسب حل ڈھونڈنا اور غیر سائنٹیفک باتوں پر تنقید کرنا. پولیٹیکل تھیوری ایک ایسے ٹیکنیک کا نام ہے جس کے ذریعے کسی بات کو غلط یا صحیح ثابت کیا جا سکتا ہے. پولیٹیکل تھیوری تشریحات اور خالص واقعات نہ بیان کر کے سیاست کے مسائل کو واضح اور عام شکل میں بیان کرتی ہے اور ایک تنقیدی جائزہ بھی پیش کرتی ہے. پولیٹیکل تھیوری مملکت اور حکومت سے متعلق ایک خاص علم ہے. پولیٹیکل تھیوری تین چیزوں پر منحصر ہے، ایک امپیریکل اسٹیٹمنٹ، دوسرا ہے لاجیکل اسٹیٹمنٹ، تیسرا ہے ایویلیویٹیو اسٹیٹمنٹ. امپیریکل اسٹیٹمنٹ سے ہماری معنی ہے کہ ایسی چیزیں جسے ہم دیکھ سکتے ہیں، ایسی چیزیں جن سے ہماری آنکھ، ناک، کان، ساری چیزیں محسوس کر سکتی ہیں، جنہیں ہم آزادانہ طور سے محسوس کرتے ہیں، وہ امپیریکل اسٹیٹمنٹ میں آتی ہیں. دوسرا ہے لاجیکل اسٹیٹمنٹ، جو کہ ریزن کی بنیاد پہ قائم ہوتا ہے. ایسی وہ ساری باتیں تھیوریز میں آتی ہیں جس کو ہم ریزن کے طور پہ دیکھ سکتے ہیں، دلیلوں کی بنیاد پہ قائم کر سکتے ہیں. تیسرا چیز ہے
आपका इवेल्यूएटिव स्टेटमेंट, जहां पर इंसान के अपने जज्बात एहसासात जुड़े होते हैं, जो इन तमाम दोनों बातों को जज करने की कोशिश करता है। पॉलिटिकल थियरी अगर हम देखें तो ये दोनों चीज़ें इसमें शामिल हैं। पॉलिटिकल थियरी का जो दो हिस्सा है, एक पॉलिटिकल साइंस, दूसरा है पॉलिटिकल फिलॉसफी। मींस पॉलिटिकल थियरी में जो सियासी नज़रिया है, इसमें दोनों बातें शामिल होती हैं, एक सियासी इल्म और दूसरा जो है सियासी फ़लसफ़ा। सियासी इल्म जो है हकीकत की बुनियाद पर कायम होता है। जहाँ तक सियासी फ़लसफ़ा के मानी है, वो चीज़ों को तनकीदी निगाह से देखता है और इस बात पे मफहूम उसका कायम है कि चीज़ें कैसी होनी चाहिए। ये दो चीज़ें पॉलिटिकल थियरी का हिस्सा है। यानी कि अगर हम कुछ लफ्ज़ों में बयान करें तो थियरी का मानी है एक ऐसा इल्म जिसे मुनज़्ज़म तरीके से हासिल किया गया है, ये इसे हम थियरी कहते हैं। पॉलिटिकल थियरी के मानी है सारे सियासी मामलात पर हम एक मुनज़्ज़म तरीके से इल्म हासिल करें जिसको इंसान की ज़िंदगी में उसका काम आए। ये एक ऐसा नज़रिया है जो दोनों तीनों चीज़ों पर कायम है, एक जो रीज़न से जुड़ी हुई हैं, दूसरा जिनको आँखों से हम देख सकते हैं, तीसरा जिसे हम अपने जज्बात से महसूस कर सकते हैं। डेविड हेल्ड एक ऐसे ही एक सियासी थियरिस्ट हैं। उनके मुताबिक पॉलिटिकल थियरी सियासी अफकार और अमूमियत का एक ऐसा सिलसिला है जो ख़यालात मफरूज़ात व बयान के सहारे हुकूमत मुमलिकत समाज और इंसान के सियासी ग्रोहों की फितरत उनके मकासद और अहम खसूसियात का मुताला करता है। एंड्री हेकर जहाँ पर वो कहते हैं कि यह गैर जानबदाराना तहकीक है जिसका ताल्लुक अच्छी ममलिकत अच्छे समाज उनकी सियासी और समाजी हकीकतों से है। वहीं पर जॉर्ज कैटलिन का कहना है कि पॉलिटिकल थियरी में पॉलिटिकल साइंस और सियासी फ़लसफ़ा भी शामिल हैं। अगर इल्म सियासियात एक ज़रिया है तो सियासी फ़लसफ़ा उसके मकसद बहस करता है। सियासी फ़लसफ़ा ये बताता है कि कौन सी चीज़ कौमी मफाद में है और कौन सी नहीं है। वहीं पर गोल्ड और कोल्ब का कहना है कि तारीफ़ के अंदाज एक जामा मफहूम पाया जाता है जिनके मुताबिक पॉलिटिकल थियरी इल्म सियासियात की एक शाख है जिसके अंदर मुंदरजा ज़ायल चीज़ें शामिल हैं। पहला पॉलिटिकल फिलॉसफी यानी सियासी फ़लसफ़ा, दूसरा है ए साइंटिफिक क्राइटेरियन एक साइंसी वसूल, तीसरी बात है एक लॉजिकल एनालिसिस ऑफ ए पॉलिटिकल आइडिया यानी कि सियासी ख्यालात का मंतकी जायज़ा, चौथी बात है सियासी रवैये से मुतालिक अमूमियत का मुनज़्ज़म तरीक़ाकार, द डिस्कवरी एंड सिस्टमेटिक डेवलपमेंट ऑफ जनरलाइजेशन अबाउट पॉलिटिकल बिहेवियर। बयान किए गए तारीफात के मद्देनज़र कहा जा सकता है कि पॉलिटिकल थियरी ममलिकत और उसके हालात का साइंसी और फलसफियाना मुताला है। यह सिर्फ ममलिकत के इदारों की तशरीह तौज़ीह और नुस्खा दहानी तक ही महदूद नहीं है बल्कि उनके मकासद का अखलाकी और फलसफियाना जायज़ा भी कहते हैं। अगर हम मेजर स्कूल ऑफ पॉलिटिकल थियरी देखें यानी कि सियासी नज़रियात के अहम मकतबा फ़िक्र, पहला तो एक क्लासिकल पॉलिटिकल थियरी होता है, दूसरा लिबरल पॉलिटिकल थियरी है, तीसरा मार्क्सियन पॉलिटिकल थियरी है, चौथा एम्पिरिकल साइंटिफिक पॉलिटिकल थियरी है, पाँचवा कंटेम्प्रेरी पॉलिटिकल थियरी। ये सारे इसके जो हैं मेजर अहम मकतब फ़िक्र हैं। यह एक ऐसा इल्म है जो सूरत हाल की वजाहत करता है और यह एक मशवरा नहीं देता कि हालात कैसे होने चाहिए। इसको कवानीन साइंसी बुनियाद पर ही होने चाहिए, ख्यालाती बुनियादों पर नहीं। यानी कि ये डिड्यूस साइंटिफिकली नॉट इमेजिनेटिवली, यानी कि जो चीज़ साइंटिफिक है वही बात सच है। अगर कोई भी चीज़ हम ऐसे इमेजिनेशन की बुनियाद पर लेते हैं तो वो बातें उतनी सही नहीं मानी जाती हैं ऐसे मामलात। तो ये समझना हमारे लिए ज़रूरी है कि क्या साइंटिफिक और नॉन साइंटिफिक थियरीज यानी कि साइंसी और गैर साइंसी थियरी कैसी हैं। ज़माने कदीम में माहरीन फ़लसफियों ने मफरूज़ात की बुनियाद पर माबाद अल्तबियात पर काफ़ी गुफ्तगु की हैं। इसी तरह तारीखी और दिगर गैर साइंसी तरीकों का इस्तेमाल भी किया है। साइंसी थियरी किसे कहते हैं, यानी कि साइंसी थियरी का मफहूम यह है कि अंदर चार अनासर मौजूद होते हैं उसके अंदर। पहला तहकीक के उसूलों के मुताबिक हो, तहकीक उसूलों के मुताबिक हो, ख्यालात और अकीदे की बातों पर मुनहसर ना हो, इसकी जांच की जा सकती हो, इसकी बुनियादी हकीकतों पर हो न कि मुहक्किक के राय पर हो, इसके अंदर पेश गोई के इम्कान हों, यानी कि जो चीज़ें हैं उसे हमें समझने की कोशिश करनी है। एक यानी कि ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन मीन्स जिस ऐसी चीज़ें जिनका हम मुशाहदा कर सकते हैं।
ایسی چیزیں جسے ہم دیکھ سکتے ہیں، دوسری چیز ہم مشاہدہ کس بات کی کرتے ہیں؟ یعنی کہ کوئی بھی کردار جب ایک انسان نبھاتا ہے، اس کی چیزوں میں ہم جو چیز غور و فکر کر کے، جو چیزیں ہم حاصل کرتے ہیں، جنہیں ہم دیکھ کر کے حاصل کرتے ہیں، وہ مشاہدہ ہوتا ہے. دوسری چیز ہوتی ہے جو ہے جنرلائزیشن، یعنی کہ کوئی بھی چیز ایک انسان کے بیہیویئر میں، اس کے انسان کی ہیبٹس میں، کردار میں جو چیز لگاتار ہو رہی ہے، لگاتار یعنی کہ ایک کے بعد ایک چیز ہو رہی ہے، اور جب آپ دیکھتے ہیں اسے کہ کوئی نہ کوئی چیز ایک انسان کے اندر کامن چیزیں لگاتار ہو رہی ہے، یعنی کہ ریپیٹڈ بیہیویئر، ریگولارٹیز آف بیہیویئر، یعنی کہ کردار بار بار ہو رہے ہیں، یعنی کہ آبزرویشن کی بنیاد پہ آپ نے ڈھونڈا کہ ایک انسان کے کردار میں کوئی چیز بار بار ہو رہی ہے، تو پھر آپ ان چیزوں کی بنیاد پر ایک قانون قائم کرتے ہیں کہ یہ انسان ایک وقفے کے بعد یہ ساری چیزیں کرتا ہے. تو ہم ایکسپلینیشنز کی سطح پر پہنچتے ہیں، یعنی کہ ہم جب آبزرویشن کر لیتے ہیں، جنرلائزیشن ہو جاتا ہے، تو ہم اس کی ایکسپلینیشن کر سکتے ہیں، ان سارے کرداروں کی ایکسپلینیشن کی معنی اس کی وجاہت کر سکتے ہیں، اس بنیاد پر، مشاہدے کی بنیاد پر. کس بنیاد پر؟ اس کی جنرلائزیشن کی بنیاد پر. اور جب ہم چیزوں کی وجاہت کر پاتے ہیں، اس کے منطقی طور پر، دلیلوں کی بنیاد پر، اور جو حقیقتوں کی بنیاد پر جس کو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تو ہم دو چیزیں اور کر سکتے ہیں. وہ یہ ہے کہ آپ جو ہے ان سارے حالات کی جو آنے والی ہیں، اس کی پیشن گوئی کر سکتے ہیں. یعنی کہ اب آنے والے کل میں کیا ہوگا، ان ساری چیزوں پر بھی آپ اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں. اگر آپ پیشن گوئی کر سکتے ہیں، پیشن گوئی کے امکانات ہوتے ہیں، تو آپ ایک اور چیز کر سکتے ہیں، یعنی کہ آنے والی چیزوں کے بارے میں پرسکرپشنز لینا کہ کیا چیزیں ایسی ہیں جو اچھی چیزیں ہیں اس کو ہونے دیا جائے، جو بری چیزیں ہیں اس کے اوپر ہم کیسے اپنے اس چیزوں کو ہم لے کر کے آئیں. تو یہ ہم یہ کہتے ہیں کہ سائنٹیفک نالج جو ہے تھیوری کی بنیاد ہے، یعنی کہ ایسا علم جس کو منظم طریقے سے ہم نے حاصل کیا ہے. پھر ہم غیر سائنسی تھیوری پہ بات کرتے ہیں، ایسے افکار جو سائنسی افکار کے شرائط پر پورے نہ اترتے ہوں. تھیوری کے میدان میں زیادہ تر افکار اسی طرز کے ہیں. ایسا بھی ممکن ہے کہ تھیوری کسی زمانے میں سائنٹیفک سمجھی جاتی ہے، کسی زمانے میں غیر سائنٹیفک ہو جاتے ہیں. فار ایگزامپل، اگر ہم اس بات کو دیکھیں، ایک زمانہ تھا جب ہم نے دیکھا تھا کہ جو ہے یہ ارتھ، یہ دنیا جو ہے یہ پوری طرح سے فلیٹ ہے. تو یہ پوری ایک جنریشن تک اس طرح کے خیالات قائم تھے. کچھ دنوں کے بعد نئی چیزوں کو کھوجا گیا، سائنٹیفک انوینشنز ہوا، تب ہم نے کہا کہ نہیں، یہ ارتھ جو ہے یہ فلیٹ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک سرکل میں ہے، گول ہے. پھر کچھ دنوں کے بعد ہم نے پھر ایک نئی تحقیق کی، اور اس میں ہم نے پایا کہ یہ گول نہیں ہے پوری طریقے سے، یہ اوول ہے. تو یہ چیزیں ہمیں سمجھنا کہ کوئی بھی تھیوری کبھی کسی زمانے میں، کوئی بھی بات کسی زمانے میں، تو ایک سائنٹیفک بھی ہوگی، وہ بعد میں چل کر کے نئے طریقے کی کھوج، نئے طریقے کی تحقیق نے اسے غیر سائنٹیفک بنا دیا ہو. پولیٹیکل تھیوری، پولیٹیکل تھاٹ اور پولیٹیکل فلاسفی میں کیا فرق ہے؟ تو اس کو سمجھتے ہیں. پہلا، پولیٹیکل تھیوری مملکت اور اس کے متعلق حالات کا سائنس اور فلسفیانہ مطالعہ کرتا ہے. اس کے مطالعے کے دوران ان بہت ساری اصطلاحات کا استعمال عمل میں آتا ہے. اس زمن میں پولیٹیکل تھاٹ، سیاسی فلسفہ اور پولیٹیکل سائنس الفاظ کا استعمال ہوتا ہے. فرق کیا ہے ان کے بیچ میں؟ اگرچہ سبھی سیاسی صورتحال کو بیان کرتی ہے، لیکن پھر بھی پولیٹیکل تھیوری ان سے الگ حیثیت رکھتی ہے. پولیٹیکل تھاٹ کو سیاسی خیالات کی تاریخ سے منسوب کیا جاتا ہے. اس کے اندر مختلف طرح کے افکار پائے جاتے ہیں، اس کے اندر سیاسی نظریات بھی موجود ہو سکتے ہیں. یعنی کہ پولیٹیکل تھاٹ کے جو اہم مفہوم ہے کہ کسی خاص مفکر نے اپنی بات اپنے اس زمانے کے سیاسی حالات کو دیکھتے ہوئے کہی ہو اور نئے طریقے کا نظریہ پیش کیا ہو، اس طرح سے اس کے اندر سیاسی نظریات بھی موجود ہو سکتے ہیں. یہ کسی خاص مفکر کا اہم خیال ہوتا ہے. عام طور پر یہ خیالات کسی خاص وقت میں دیے جاتے ہیں، جو ابھی ہم نے یہ بات کہی ہے. یہ سیاسی خیالات ممکن ہیں اس وقت کے لیے مفید ہوں، اس طرح کے مستقبل کے لیے بھی مفید ہوں. پولیٹیکل تھاٹ کی کوئی خاص شکل نہیں ہے، یعنی کہ یہ کسی بھی شکل میں ہو سکتی ہے. یہ ٹریٹیز کی شکل میں ہو سکتی ہیں، اسپیچز کی شکل میں ہو سکتی ہیں، پولیٹیکل کمنٹس کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں. پولیٹیکل تھاٹ دونوں طریقے کی چیزیں ہو سکتی ہیں، یہ ویلڈ بھی ہو سکتا ہے یا انویلڈ بھی ہو سکتا ہے، مین یہ محدود ہے. جبکہ پولیٹیکل تھیوری سیاسی حقیقتوں کی تشریح،
وہ توضیع کا ایک ایسا نمونہ پیش کرتی ہے کہ ایک وقت میں ایک ہی مسئلے میں کہ پولیٹیکل تھیوری ہو سکتی ہے، تھیوری کے بنیاد اصولوں پر ہے، جیسے فلسفی، ہسٹری، اکنامکس، سوشالوجی۔ ٹاسک آف دی پولیٹیکل تھیوری از ٹو چینج آر ٹو ریسسٹ چینج، یعنی کہ جو کام ہے پولیٹیکل تھیوری کا، جو مقصد ہے، وہ سیاسی حقائق کا جائزہ لینا یا اس کو بدلنا بھی ہے۔ پولیٹیکل تھیوری کنزرویٹو بھی ہو سکتی ہے، کریٹیکل بھی ہو سکتی ہے، اور ریولوشنری بھی ہو سکتی ہے۔ اگر ہم بارکر کے نظریے سے سوچیں تو پولیٹیکل تھاٹ از دی ایمیننٹ فلاسفی آف اے ہول ایج، پولیٹیکل تھیوری از دی اسپیکولیشن آف اے پارٹیکولر تھنکر، وائل پولیٹیکل تھاٹ از امپلیسٹ اینڈ امرسڈ ان دی اسٹریم آف وائٹل ایکشن، پولیٹیکل تھیوری از ایکسپلیسٹ اینڈ مے بی ڈیٹیچڈ فرام پولیٹیکل تھیوری آف اے پارٹیکولر پیریڈ۔ پولیٹیکل تھیوری کو ہم سائنٹیفک وزڈم بھی کہا جاتا ہے۔ پولیٹیکل فلاسفی کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ فلسفہ کو کہ اندیشی کا علم کہا گیا ہے، ایک ایسا علم جو انسان اور دنیا اور خدا سے متعلق ہو، ایک ایسا وزڈم دنیا کی تمام چیزوں کو توضیح کرتا ہو۔ وزڈم کو جب ہم پولیٹیکل سائنس میں استعمال کیا جاتا ہے تو اسے پولیٹیکل فلسفہ کا نام دیا جاتا ہے۔ پولیٹیکل فلاسفی جو ہے وہ نارمیٹیو پولیٹیکل تھیوری ہوتے ہیں۔ سیاسی فلسفہ صرف حقیقت ہی تو توسیع نہیں کرتا، بلکہ یہ بھی بتاتا ہے کہ کیا ہونا چاہیے، یا عالمی مسائل سے بحث کرتا ہے جس میں عمومیت ہو، اس کے موضوعات ہیں، یعنی کہ نیچر اینڈ پرپز آف دی پولیٹیکل آرگنائزیشن، بیسس آف پولیٹیکل اتھارٹی، نیچر آف رائٹس، لبرٹی، اکوالٹی اینڈ جسٹس۔ یعنی کہ ایک ایسا سیاسی مفکر، ایک پولیٹیکل تھیئرسٹ ہو سکتا ہے، لیکن ایک پولیٹیکل تھیئرسٹ ضروری نہیں ہے کہ وہ سیاسی مفکر بھی ہو۔ کہ ڈیوڈ سسٹن ایک ایمیننٹ پولیٹیکل تھیئرسٹ ہیں، لیکن وہ کبھی بھی ایک پولیٹیکل فلاسفر کی طرح تسلیم نہیں کیے گئے۔ فلسفہ یعنی اس کی بنیاد جو ہوتی ہے اسپیکولیٹیو ہوتی ہے اور وہ ایبسٹریکٹ ہوتا ہے، جبکہ تھیوری نارمیٹیو ہوتی ہے اور امپیریکل ہوتا ہے۔ یعنی کہ پولیٹیکل تھیئرسٹ از ایز مچ انٹرسٹڈ ان ایکسپلیننگ دا نیچر اینڈ پرپز آف دی اسٹیٹ ایز ان ڈسکرائبنگ دا ریالٹیز آف پولیٹیکل بہیویئر، دا ایکچوئل ریلیشنز بٹوین اسٹیٹ اینڈ سٹیزن، اینڈ دا رول آف پاور ان دا سوسائٹی۔ ایز ہیز بین پوائنٹڈ آؤٹ بائی ارنالڈ برچ کہ فلاسفی ایکسپلینز دا تھیئریز بٹ دے آر نان سائنٹیفک۔ پولیٹیکل تھیوری از کنسرنڈ ود پولیٹیکل انسٹیٹیوشن، دا آئیڈیاز اینڈ ایسپریشنز دیٹ فارم دا بیسس آف دوز انسٹیٹیوشنز۔ ہمیں آج یہ سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ پولیٹیکل فلاسفی کے بھی کچھ فنکشنز ہوتے ہیں، کچھ کام ہوتے ہیں۔ پولیٹیکل فلاسفی میں ہم یہ بات کرتے ہیں جو حقیقت کی اتنی وضاحت نہیں کرتا، بلکہ اس بنیاد پہ قائم ہوتا ہے کہ کیا ہونا چاہیے ایک سماج میں، ایک سماج کو بہتر کیسے بنایا جائے، ایک سماج میں انصاف کیسا ہونا چاہیے، سماج میں آپ کے مساوات کیسی ہونے چاہیے، لوگوں کے ایک دوسرے سے رشتے کیسے ہونے چاہیے، مملکت کیسا ہونا چاہیے، ان ساری بنیاد پر، ان سارے سوالات پر پولیٹیکل فلسفہ جو ہے، سیاسی فلسفہ کام کرتا ہے۔ دوسرا جو سیاسی فلسفہ کا نوعیت ہے وہ یہ ہے، اس کا کریٹیکل فنکشن ایک تنقیدی مزاج ہے، یعنی کہ جو بھی حال کے حالات ہوتے ہیں یا تو یہ اسے تسلیم کرتے ہیں یا اس کو تنقیدی نظریہ سے دیکھتے ہیں اور نئے طریقے کے سماج کے بارے میں سوچتے ہیں کہ دنیا ایک بہتر کیسے بنایا جائے، اور یہ تبھی ممکن ہے جب ہم آج کے حالات کو تنقیدی مزاج سے جائزہ لیں۔ تیسری چیز ہوتی ہے جسٹیفیکیشن، یعنی کہ جو بھی بات جو ایک سیاسی فلسفی کہتا ہے اس کی بات کا جسٹیفیکیشن اس کے پاس ہوتا ہے کہ وہ کیسے جسٹیفائڈ ہے، وہ اخلاقی طور پہ کیسے صحیح ہے، وہ ایک مجازی طور پہ کیسے صحیح ہے۔ تو یہ جسٹیفیکیشن بھی وہی آفر کرتے ہیں۔ جو چوتھا کام ہے پولیٹیکل فلسفہ کا وہ یہ ہے کہ کلیریفیکیشن آف کنسیپٹس، کہ جو بھی کنسیپٹس ہیں اس کو کیسے کلیریفائی کریں، جیسے رائٹس ہیں، جسٹس ہے، اکوالٹی ہے، اسٹیٹ ہے، اس کے مفہوم کے، اس کے معنی کیا ہوں گے، اس کو ایک بہتر طریقے سے، منظم طریقے سے ڈیفائن کرنا، یہ کام بھی پولیٹیکل فلاسفی کا ہے، پولیٹیکل فلاسفرز کا ہے۔ عام طور پر ہم یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل سائنس کیوں کہتے ہیں۔ پولیٹیکل سائنس ایک ایسا براڈر امبریلا ٹرم ہے جس کے اندر یہ سارے الفاظ آتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ پولیٹیکل سائنس کے اندر پولیٹیکل تھیوری آتی ہے، پولیٹیکل فلاسفی آتی ہے، پولیٹیکل تھاٹ آتا ہے، اور بھی بہت سارے معاملات ہیں جو آتے ہیں۔
لیکن ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل تھیوری جو ہے یہ دونوں ایلیمنٹ رکھتی ہے, پولیٹیکل فلسفی کا بھی معاملہ رکھتی ہے اور پولیٹیکل تھیوری کا بھی معاملہ رکھتی ہے. تو ہمیں آج یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پولیٹیکل جو پارٹ ہے اس کو چار حصوں میں سمجھا گیا. ایک وقت تھا جب بھی کوئی فلسفی اپنی بات کہتا تھا, مملکت سے جڑی ہوئی بات, وہ اس کے سیاسی افکار کہلاتے تھے, اس کا ذاتی نظریات ہوتے تھے جو عوام کے بارے میں ہوتا تھا. اس کے بعد ہم دھیرے دھیرے ہم نے پروگریس کیا اور ہماری جو بات ہونے لگی کہ ہمارا جو معاملہ ہے, جو سیاسیات کا جو معاملہ ہے, وہ صرف مملکت تک محدود نہیں ہے, صرف حکومت تک محدود نہیں ہے, یہ معاملات ہیں, یہ کمپرومائز اینڈ کانسنسس کا. ایسے سماج میں ایسے سارے حالات ہیں جہاں پر بھی ایسے جو ہے جو کنفلکٹ ہے, کیونکہ کنفلکٹ ہونا لازمی ہے, کیونکہ مملکت کو جو وسائل مملکت کے پاس اس کو بانٹنا ہے, اور جو اس بانٹنے کا جو طریقہ ہے وہ انصاف ہے, ایکوالٹی ہے, مساوات کی بنیاد پہ بانٹتا ہے. جہاں بھی مملکت اس طرح کے کام میں اپنے وسائل کو بانٹنے کی کوشش کرتی ہے تو تفریق پیدا ہوتے ہیں, کنفلکٹ پیدا ہوتے ہیں, اور وہیں پر جب اس طرح کی کوشش ہوتی ہیں, جب سرکار اپنے پالیسیز, اپنے قانون اور اپنے ڈیسیزن کے ذریعے ان سارے ڈفرینسز کو, ان سارے ڈسپیوٹس کو, کنفلکٹ کو, جو ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز کے بارے میں, اگر اس کو سلجھانے کی کوشش کرتی ہے تو وہ جو کام ہے یہ پولیٹیکل کام ہے. آج کل جو ہے یعنی کہ کمپرومائز اینڈ کانسنسس, دنیا سماج کے ان سارے معاملات جہاں پہ ریسورسز کے بارے میں جھگڑے ہیں, ان سارے سماج کے سارے معاملات جہاں پر لوگوں کے جھگڑے ہیں, اگر مملکت یا کوئی بھی ایسا انسان اگر ان سارے معاملات کو سلجھانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ پولیٹیکل ایکٹ کہلاتا ہے. پھر ہم تیسری اسٹیج پر پہنچے. یہ تیسرا اسٹیج ہے کہ پولیٹکس کے معنی ہے پاور حاصل کرنا, یعنی کہ ہم ایک لفظ میں کہیں کہ سیاست کیا ہے, تو سیاست ایک معاملہ ایسا ہے جو قصہ کرسی کا بتاتا ہے, کہ جو بھی انسان کرسی کا حاصل کرنے کے لیے جو بھی طرح کے کام کرتا ہے, چاہے لیگل انلیگل, وہ سارے کام معاملات کو ہم سیاسی کہنے لگے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے. ایک فرق ہے پولیٹیکل میں اور اینٹی پولیٹیکل میں. پولیٹیکل وہ ہے جو سماج کی فلاح بہبود میں ہو, اینٹی پولیٹیکل وہ ہے جو ذاتی مفاد میں ہو. تو ہمیں یہ سمجھنے کی کوشش کرنا ہے کہ سیاست جو ہے وہ صرف سطح کو حاصل کرنے کا ایک ذریعہ نہیں ہے, سیاست بلکہ ایک ایسا طریقہ ہے جس میں ہم جو بھی فیصلے مملکت لے رہی ہے, کوئی بھی ایسا قانون بنا رہی ہے, اس کو ہم انفلوئنس کرنے کی قوت رکھتے ہوں جو عوام کی مفاد میں ہو. تو یہ ہمیں ایک پولیٹیکل کا معنی سمجھنا بہت ضروری ہے, نہ کہ اینٹی پولیٹیکل کا. جب بھی آج کل ہم نے دیکھا ہے کہ پولیٹیکل تھیوری, پولیٹیکل فلسفی, تو ایک فلسفی جو ہے, ایک ہم نے ایک بات پہلے بھی کہی تھی کہ ایک پولیٹیکل تھیورسٹ جو ہے پولیٹیکل فلاسفر ہو سکتا ہے, ایک پولیٹیکل فلاسفر پولیٹیکل تھیورسٹ بھی ہو سکتا ہے, ضروری نہیں ہے. ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ اس کے میتھڈز کیا ہیں, کس طریقے کا میتھڈ وہ استعمال کرتا ہے وہ علم کو حاصل کرنے کے لیے. مینس علم کو حاصل کرنے کا طریقہ ہی یہ طے کرتا ہے کہ اس کی کہی گئی بات جو ہے ایک سیاسی نظریہ کہلائے گی, سیاسی فلسفہ کہلائے گی, یا سیاسی افکار کہلائے گی. اگر طریقہ سائنٹیفک ہے, تو سیاسی نظریہ کا حصہ بنتا ہے. اگر طریقہ علم حاصل کرنے کا نان سائنٹیفک ہے تو وہ طریقہ جو ہے فلسفہ کا حصہ بنتا ہے. مزید معلومات کے لیے آپ ہم سے اس پتے پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں. ڈاکٹر افروز عالم, ایسوسیٹ پروفیسر, ڈپارٹمنٹ آف پولیٹیکل سائنس, مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی, گچی باولی, حیدرآباد, 500032. ہم نے آج جو سمجھنے کی کوشش کی ہے وہ ہے پولیٹیکل تھیوری, پولیٹیکل فلسفی اور پولیٹیکل تھاٹ کے معنی, نوعیت, اور ان تینوں نظریات کے بیچ میں ڈفرینسز کیا ہیں, تفریق کیا ہیں. ہم اگلے نشست میں ہم دوسرے موضوع پہ بات کریں گے, جہاں پر ہم پلیٹو کے, افلاطون کے سیاسی نظریات ہم لے کے آئیں گے. خدا حافظ.